सुन अली खान अपने डिजिटल चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहूँगा। नाज़रीन, पिछले 12 घंटे से एक स्टोरी जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी गर्दिश कर रही है और वो है जाली वोटों के हवाले से। ये मामला जो है वो बेसिकली एक वीडियो से स्टार्ट होता है और ये वीडियो सोशल मीडिया पे गर्दिश करना शुरू करती है, जिसमें राय साकिब जो हम न्यूज़ में मेरे साथी कॉलीग भी हैं और रिसेंटली उन्होंने अपना प्रोग्राम वहाँ पे शुरू किया है, उनकी ये वीडियो है। और उसके अंदर वो ये क्लेम कर रहे हैं, ये वीडियो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, उसके अंदर वो ये क्लेम कर रहे हैं कि मैं इस वक्त एक प्रिंटिंग प्रेस के अंदर मौजूद हूँ जहाँ पे नवाज शरीफ साहब के हल्के के जो है वो बैलेट पेपर्स यहाँ पे छापे जा रहे हैं और ये वो जाली वोट हैं जो यहाँ पे इस वक्त प्रिंट किए जा रहे हैं। और उसके अंदर वो कहते हैं कि जी मैं जो है वो 15 को भी कॉल कर रहा हूँ और 15 से कहता हूँ कि वो यहाँ पे आए। उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर एक कोहराम शुरू होता है जैसे ये वीडियो वायरल होना शुरू होती है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो उस वीडियो को इस्तेमाल करती है और कहती है कि जनाब ये देखें, धांधली का एक और प्रूफ सामने आ गया। मुस्लिम लीग नून जो है वो राय साकिब के ऊपर अटैक्स शुरू करती है और वो ये भी मुतालबा करना कर देते हैं उनके चाहने वाले कि जनाब राय साकिब जो है इनको अरेस्ट किया जाना चाहिए। अब मैं थोड़ा सा, मेरी राय साकिब से बात हो गई है, मैं पूरी डिटेल, जिस तरह मेरी राय साकिब से बात हुई है, मैं पूरी डिटेल जो है वैसे ही आपके सामने शेयर करने जा रहा हूँ। और उनकी इजाज़त से मैंने उनसे पूछा था कि आपकी मेरी ये जो सारी गुफ्तगू है मैं इसको इसी तरह रिपोर्ट कर दूँ। उन्होंने कहा जी आप बेशक कर दीजिए, मेरे साइड ऑफ द स्टोरी ये है, हुआ क्या है, बैकग्राउंड क्या है इस सारे मामले का। इसके लिए हमें स्टार्ट करना पड़ेगा एक्चुअली कल रात से। हुआ ये कि कल रात को मैं अपने कुछ दोस्तों के साथ डिनर पे गया हुआ था, तो वहाँ पे मुझे तकरीबन 11:30 बजे राय साकिब की कॉल आती है। अब मेरा जो डिनर था वो शुरू होता है तकरीबन कोई 8 साढ़े 8 बजे अप्रॉक्सीमेटली शुरू होता है। मेरी एक आदत है कि मैं कोशिश करता हूँ कि जब मैं कोई सोशल गैदरिंग में जाऊँ ना तो ज़रा फ़ोन से अपने आप को दूर रखूँ, क्योंकि थोड़ा सा हम लोगों को मुश्किल से कोई फ्री टाइम मिलता है सोशलाइज करने का, तो उसके अंदर भी अगर फ़ोन में लगे, मुझे उन लोगों से बड़ी सख्त चिढ़ चढ़ती है जो बेसिकली सोशल गैदरिंग्स के अंदर दोस्तों में, रिलेटिव्स में, माँ बाप के साथ भी जो है वो फ़ोन में घुसे होते हैं, लगे होते हैं फ़ोन के अंदर ही। आपके अपने एक ज़िंदगी है, थोड़ी चंद घंटों के लिए जो आपने एक लेजर टाइम है उसको सही तरह स्पेंड करो। तो मैंने अपने आप को फ़ोन से जो है मैंने दूर रखा हुआ था। मैं कर रहा था चेक लेकिन बहुत कम, मतलब हार्डली कोई एक आधा कोई मैसेज अगर इंपॉर्टेंट आ गया तो उसका जवाब दे दिया, बस, इससे ज़्यादा नहीं। तो 11:30 बजे मुझे राय साकिब की कॉल आती है और मुझे कहते हैं कि जी आपने देखा है क्या हुआ है। अच्छा, मैंने कहा क्या हुआ, मुझे नहीं पता। तो उन्होंने कहा आप सोशल मीडिया नहीं देख रहे। मैंने कहा नहीं, मैंने सोशल मीडिया नहीं देखा। मैंने कहा किस किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की आप बात कर रहे हो। उन्होंने कहा ट्विटर की। तो मैंने कहा ट्विटर तो वैसे ही डाउन हुआ है, आप जानते हैं कि ट्विटर जो है वो कल हमने सारा दिन देखा कि डाउन था, बल्कि मेरी इत्तला के मुताबिक अब कुछ बेहतरी हुई है, लेकिन अभी भी बहुत सी जगहों पे जो है वो ट्विटर सही तरह काम नहीं कर रहा। तो मैंने कहा मैं तो वैसे ही नहीं देख रहा और मैं इस वक्त कुछ फ्रेंड्स के साथ बैठा हूँ तो मैं नहीं चेक कर रहा, व्हाट्स रॉन्ग। उन्होंने कहा कि एक वीडियो है वो बेसिकली मुझे जो है वो मैं एक जगह पे गया था, तो वहाँ पे मुझे खबर मिली थी, मुझे एक टिप मिली थी, और जर्नलिस्ट को जिस तरह टिप्स मिलती हैं तो जिस तरह हमारे कबूतर होते हैं इसी तरह दीगर को भी इसी तरह की कोई ना कोई खबर आती है। तो उन्होंने कहा मुझे ये खबर आई थी और मैंने जाके वहाँ पे जो है वो उस प्रिंटिंग प्रेस के ऊपर मैं गया तो वहाँ पे ये बैलेट पेपर्स जो है वो छप रहे थे। तो मैंने वो वीडियो रिकॉर्ड की और उसके बाद जो है वो ये वीडियो अभी पोस्ट नहीं हुई, लेकिन ये वीडियो वायरल हो गई है। अच्छा, मुझे चूंकि मैंने अभी तक वीडियो देखी नहीं हुई थी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ये बेसिकली क्या है। कि अगर आपने वीडियो देखी हो ना पहले और फिर आपसे वो शख्स बात कर रहा हो तो आपको कॉन्टेक्स्ट समझ आता है कि बेसिकली बात क्या हो रही है। तो वो कुछ जल्दी जल्दी में जो है ना वो ये सारी गुफ्तगू हो रही थी। अब मेरे आसपास वैसे भी 7-8 लोग बैठे हुए थे। मेरी कोशिश होती है कि जब आपने इस तरह की बात करनी हो तो मैं जरा तन्हाई में चला जाऊं, लेकिन मैं उस वक्त नहीं उठा फ्रैंकली स्पीकिंग। इन्होंने कहा कि वो वीडियो रिकॉर्ड हुई थी, वो वीडियो अब इस वक्त वायरल हो गई है और इसके ऊपर जो है वो काफ़ी कोराम आया हुआ है। मैं सिर्फ आपको इसलिए फ़ोन कर रहा हूँ, उन्होंने मुझे कहा कि मैं आपको सिर्फ इसलिए फ़ोन कर रहा हूँ कि आपकी नॉलेज में हो। राय के साथ अभी रिसेंटली जो है वो एक अच्छा रिलेशनशिप डेवलप हुआ जब उन्होंने हम न्यूज़ ज्वाइन किया, तो उन्होंने इस सिलसिले में मुझे कॉल की। मैंने कहा राय मुझे अभी तक कुछ नहीं पता कि आप किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, मैं जब देखूंगा तो फिर मुझे आइडिया होगा। तो उन्होंने कहा बहरहाल मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ कि इस वक्त ये काफ़ी चीज़ वायरल हुई हुई है, अगर मैं को रात को गायब हो गया या कुछ हुआ तो आपको मैं लूप में रखना चाह रहा हूँ कि इसका बैकग्राउंड ये है और मुझे ये टिप मिली थी जिसके ऊपर मैंने सब कुछ किया है। मैंने कहा ठीक है, ओके। अच्छा, जब वो उनका फ़ोन बंद हुआ उसके बाद मैंने जो है मैंने जारी बात है मैंने चेक करना था तो फिर मैंने खोला और मैंने चेक किया तो मुझे पता लगा कि ये वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है और ये सारा कुछ है।
اچھا میں نے سوچا کہ میں جب یہاں سے ذرا گیدرنگ سے اٹھتا ہوں اور میں یہاں سے نکلتا ہوں تو پھر میں ان کو فون کر کے نا ذرا تفصیل سے میں بیٹھ کے بات کرتا ہوں. لیکن بائی دا ٹائم میں فارغ ہوا تب تک میرے فون کی بیٹری ختم ہو گئی اور میں ان کو فون نہیں کر سکا. اور اس کے بعد میں رات کو کافی لیٹ فارغ ہوا, تقریباً 1-1:30 بج گیا جب تک میں گھر پہنچا. میں نے کہا اب مناسب نہیں لگتا, میں اب ان سے آرام سے صبح بات کرتا ہوں. اچھا صبح جب فون آن ہوا, میں نے رائے کو میں نے فون کیا تو ان کا فون آف جا رہا تھا. اب وہ دماغ میں نا وہی چیزیں آنا شروع ہو گئی جو انہوں نے مجھے رات کو کہی تھی کہ اگر میں اٹھا لیا گیا یا کچھ ہوا تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اچھا میں نے واٹس ایپ پہ بھی کال کی, ادھر بھی کال نہیں مل رہی تھی, ڈائریکٹ لائن پہ بھی نہیں مل رہی تھی, نمبر میرے پاس صرف ان کا ایک ہی تھا. اس دوران مجھے اور کچھ سینئر جرنلسٹ کے جو ہے مجھے فون آتے ہیں اور وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ جی ہم رائے سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن ہمارا رابطہ نہیں ہو پا رہا, آپ کو پتہ ہے وہ کدھر ہیں؟ کیونکہ اوبیسلی ان کو بھی پتہ ہے کہ رائے جو ہے رائے ثاقب وہ ہم نیوز کے اندر اب کام کرتے ہیں اور ابھی ریسنٹ الیکشن ٹرانسمیشن میں بھی ہمارے ساتھ ہی تھے. میں نے کہا جی میں خود رابطہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, مجھے نہیں پتا وہ کدھر ہیں, بٹ لیٹس ویٹ اینڈ سی. اچھا وہ میں نے یہ کیا کہ میں نے رائے ثاقب کو ایک میسج بھیجا واٹس ایپ کے اوپر کہ پلیز کال. میں نے کہا یہ جب بھی ان کو ریسیو ہوگا اگر ان کا فون آن ہوا تو یہ خود بخود ان کو مل جائے گا اور یہ مجھے کال کر لیں گے. میرے میسج بھیجنے کے چند گھنٹوں کے بعد رائے ثاقب کی مجھے کال آتی ہے. تو میں نے کہا یار آپ کدھر ہیں, آپ کو ڈھونڈ رہے ہیں, ایوری ون از لوکنگ فار یو, آپ کدھر ہیں؟ تو انہوں نے کہا منصور بھائی میں اپنے گاؤں گیا ہوا تھا, اپنی فیملی کے ساتھ تھا اور وہاں پہ سگنلز کا ایشو ہوتا ہے, میں اس لیے میرا فون جو ہے وہ کام نہیں کر رہا تھا. تو اور اب میں اس وقت لاہور واپس آ رہا ہوں, میں رستے میں ہوں. اور ان کی آواز جو ہے نا بار بار بریک بھی ہو رہی تھی. میں نے ان سے کہا, میں نے کہا یار اس طرح آپ کی میری بات نہیں ہو پا رہی, آپ کہیں پہ سائڈ پہ کھڑے ہوں تاکہ میں ذرا تفصیل سے بیک گراؤنڈ جو ہے میں جان سکوں. تو اس کے بعد انہوں نے کہا اچھا میں کہیں پہ سائڈ پہ لگاتا ہوں جہاں پہ سگنلز ٹھیک ہوں. انہوں نے سائڈ پہ لگا کے فون جو ہے پھر مجھے کیا, لیکن پھر بھی سگنلز کے ایشو آ رہے تھے. میں نے کہا نہیں آپ اپنی جگہ لوکیشن جو ہے وہ چینج کریں. انہوں نے پھر دوبارہ اپنی لوکیشن چینج کی, پھر مجھے کال کی. میں نے کہا یار اب مجھے ذرا شروع سے بتائیں کہ ہوا کیا ہے, اب ذرا پوری ڈیٹیل جو ہے نا آرام سے بیٹھ کے مجھے ایکسپلین کریں تاکہ مجھے پتہ لگے کہ ایکچولی معاملہ ہے کیا. اب یہاں سے کہانی ہوتی ہے اسٹارٹ. انہوں نے کہا جی ہوا یہ تھا کہ 15 فروری کو میں اور ایک اور اینکر پرسن ہے, وہ غالباً نیو میں کام کرتے ہیں, میں اس وقت نام ان کا بھول رہا ہوں, مجھے نام نہیں آتا ان کا, میں ان کو ڈائریکٹلی نہیں جانتا. انہوں نے کہا جی وہ اور میں بیسیکلی 15 فروری کو کافی پی رہے تھے ایک جگہ پہ, تو وہاں پہ جو ہے وہ ہمیں یہ ٹپ ملتی ہے کہ لکشمی چوک لاہور کے اندر کسی پرنٹنگ پریس کے اندر اس طرح بیلٹ پیپرز جو ہیں وہ چھپ رہے ہیں, تو اگر آپ نے یہ سٹوری کرنی ہے تو آ کے کر لیں. انہوں نے کہا کہ جی ہم نے کہا کہ بالکل, دونوں نے سوچا کہ کیوں نہ کیا جائے, بالکل کرنا چاہیے. اس کے بعد ہم لوگ جو ہے وہ وہاں پہ پہنچتے ہیں اور وہاں پہ ہمارے ساتھ ایک اور بندہ بھی تھا جو بیسکلی ہماری ویڈیو فوٹیج بنا رہا تھا ان کی طرف سے. انہوں نے کہا جب ہم وہاں پہ پہنچے تو وہ جو ایریا ہے جہاں پہ یہ پرنٹنگ پریس تھا وہاں پہ اور بھی پرنٹنگ پریس ہیں اسی بلڈنگ کے اندر, تو غالباً وہیں سے جو ہے وہ خبر یہ باہر آ گئی کہ یہاں پہ بیلٹ پیپرز پرنٹ ہو رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم نے جو ہے وہاں پہ یہ ویڈیو بنانا شروع کی, لیکن جن لوگوں نے ہمیں یہ ٹپ دی تھی وہ بھی وہاں پہ موجود تھے. اچھا یہ ذہن میں رکھیے گا کہ کسی بھی جرنلسٹ کے لیے یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ وہ اپنی سورس کو ہمیشہ پروٹیکٹ کر کے رکھے. تو رائے سے نہ میں نے پوچھا اور نہ انہوں نے بتایا کہ وہ سورس کون تھی. یہ ایک میری نظر میں ایک ان ایتھیکل کویسچن, یہ کبھی بھی کسی جرنلسٹ سے نہیں پوچھنا چاہیے. لیکن انہوں نے کہا کہ جی وہ جنہوں نے ہمیں ٹپ دی تھی وہ بھی وہاں پہ تھے, اور جب ہم نے بیسکلی وہاں پہ یہ ساری ویڈیو بنانا شروع کی تو انہوں نے بھی یہ ویڈیو بنانا شروع کی بالکل اسی طرح, ساتھ ساتھ ان کا بھی بندہ کیمرہ لے کے کھڑا ہوا تھا اور وہ یہ ویڈیو بنا رہا تھا. اور انہوں نے کہا کہ بالکل ہم نے بیلٹ پیپرز وہاں پہ دیکھے, بالکل جو کچھ آپ نے ویڈیو کے اندر دیکھا ہے وہ اسی طرح وہاں پہ بیلٹ پیپرز جو ہے وہ پرنٹ ہو رہے تھے. اور جو بیلٹ پیپر تھا وہ یہی لگ رہا تھا کہ وہ جو ہے وہ مانسیرا کا جو نواز شریف صاحب کا حلقہ ہے یہ اس کا بیلٹ پیپر ہے. انہوں نے کہا یہ ریکارڈ کر کے جتنی دیر میں ہمارے اس بندے نے وہ ویڈیو ریکارڈ کی, وہ بندہ تو ہم نے جو ہے وہاں سے نکال دیا جس نے وہ ویڈیو ریکارڈ کی تھی ہماری, یعنی ان کی طرف سے جو بندہ گیا ہوا تھا. تو اس کے بعد انہوں نے کہا ہم آ گئے. آنے کے بعد انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے چینل یعنی کہ ہم نیوز اور وہ جو دوسرا اینکر تھا اس نے اپنے چینل نیو نیوز, ان دونوں کی ایڈیٹوریل ٹیم سے جو ہے وہ رابطہ ہوا, جو ہیڈز ہیں چینل کے ان سے رابطہ ہوا اور ان سے کہا کہ جناب یہ سٹوری ہے, یہ ہمیں پتہ لگا ہے, تو کیا کرنا چاہیے اس کے اوپر. اچھا دونوں چینلز کی ایڈیٹوریل ٹیم نے کہا کہ یہ سٹوری جو ہے نا ابھی فلی کوکڈ نہیں ہے, یہ ابھی پری میچور ہے, اس پہ مزید ڈگنگ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ پرنٹنگ پریس کس کا ہے, یہ بیلٹ پیپرز جو چھپ رہے ہیں کہیں پہ یہ کوئی ٹریپس تو سیٹ نہیں ہو رہا, کیونکہ جرنلسٹ کے لیے ٹریپس بھی سیٹ کیے جاتے ہیں ان کو پھنسانے کے لیے.
تو کہیں یہ ٹریپ تو سیٹ نہیں ہو رہا, کیونکہ یہاں پہ جو کریڈیبلٹی ہوتی ہے وہ صرف جرنلسٹ کی کریڈیبلٹی ایٹ اسٹیک نہیں ہوتی, ٹیلی ویژن چینل کی کریڈیبلٹی بھی ایٹ اسٹیک ہوتی ہے. تو دونوں سائڈ سے, اینڈ آئی ہیو ٹو سے دس کہ ہم نیوز اور نیو نیوز دونوں کی ایڈیٹوریل ٹیمز نے ایک ہی فیصلہ کیا کہ یہ ویڈیو ابھی بہت پریمیچور ہے کہ اس کو اس طرح جو ہے وہ آن ایئر کر دیا جائے. وی ہیو ٹو ڈگ فردر کہ یہ اسٹوری ہے کیا, اور اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا کہ یہ ویڈیو جو ہے وہ ریلیز نہیں کی جائے گی, یعنی چینلز کے اوپر جو ہے وہ یہ ویڈیو نہیں چلے گی. اچھا, اس کے بعد رائے ثاقب, ذہن میں رکھیے گا کہ جس طرح میرا ایک یوٹیوب چینل ہے, رائے ثاقب کا بھی ایک یوٹیوب چینل ہے, تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ میں اپنے فی الحال اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر بھی نہیں چلاؤں گا, جبکہ یہ ویڈیو ان کے پاس موجود تھی. انہوں نے کہا میں ادھر بھی نہیں چلاؤں گا. اور اسی طرح جو ہے وہ ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ, بلکہ میں دیکھ رہا تھا کہ سوشل میڈیا کے اوپر کہیں پہ یہ تھا کہ جی انہوں نے, رائے ثاقب نے یہ ویڈیو ٹویٹ کی ہے اور ٹویٹ کرنے کے بعد ڈیلیٹ کر دی ہے. میں نے کیٹیگوریکلی رائے ثاقب سے پوچھا, انہوں نے کہا جی میں نے کہیں پہ کوئی ویڈیو نہیں ٹویٹ کی, اور میں نے کہیں پہ اپنے کسی